अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। सर अब्दुलसत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 12th अरबिक सॉल्ड अरबिक पेपर हलशुदा अरबी का पर्चा है। सवाल जवाब गेस्ट पेपर 2023 के लिए स्टेट बोर्ड। ये सवाल नंबर 1 है। इसमें इख्तिबास दिया जाता है। ये नस्र से ताल्लुक़ रखता है। दर्ज झैल इख्तिबास पढ़कर दी हुई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर पूरा इख्तिबास दिया जाएगा, उसके नीचे सरगर्मियाँ दी जाएगी जिसे आपको पैसेज में से यानी पैराग्राफ पढ़कर इख्तिबास पढ़कर मुकम्मल करना है। अब यह सवालात रहेंगे, जैसे कि पहली की सरगर्मी है मुनासिब कलमात की मदद से खाली जगह पुर कीजिए। इसके जवाबात आपको दिए गए इख्तिबास में मिल जाएंगे। उसके बाद उसका दूसरा हिस्सा रहेगा सुतून अलिफ और सुतून बे की जोड़ियाँ लगाइए। ये जोड़ियाँ सही जोड़ियाँ लगाने पर आपको 2 नंबरात मिलेंगे। 80 नंबर का पर्चा है 12वीं का। तीसरी है हर जुमले के अल्फाज को सही तरतीब देकर बामानी जुमला बनाइए। यानी जुमले के अल्फाज जो है आगे पीछे किए गए हैं और आपको उसको सही तरतीब में लगाकर बामानी जुमला बनाना है। ये भी 2 नंबरात के लिए रहेगा। अगली एक्टिविटी है, अगली सरगर्मी है रफ़ीदा के ख़ानदान के बारे में अपनी ज़बान में लिखिए। यानी ये पर्सनल रिस्पांस का जवाब रहेगा 2 नंबरात के लिए। और रुफ़ैदा की जो ख़ानदान है उसके बारे में आपको मालूमात देना है। सवाल नंबर 1 का बे रहेगा। इसमें भी इबारत दी जाएगी और उसकी सरगर्मियाँ मुकम्मल करना है 8 नंबरात के लिए। दर्ज झैल इख्तिबास पढ़कर दी हुई सरगर्मियों को मुकम्मल कीजिए। अब पहली सरगर्मी है इबारत पढ़कर खाका मुकम्मल करना है, वेब डायग्राम मुकम्मल करना है। दूसरी सरगर्मी है इबारत के मुताबिक जुमले मुकम्मल कीजिए। ये भी पहली सवाल के अलिफ हिस्से की तरह ही यहाँ पर भी सरगर्मी दी गई है। 4 अलग अलग सरगर्मियाँ हैं जिसके लिए 4 नंबरात मुख्तस है। तीसरा हिस्सा है, इसमें बेटे के बारे में माँ का रवैया अपनी ज़बान में लिखिए। ये भी पर्सनल रिस्पांस टाइप रहेगा। या फिर अगर ये नहीं कर सकते तो बेटे के बारे में अक्लमंद बात का क्या रवैया था इस बारे में लिखिए। यानी अक्लमंद बाप किस तरीक़े से पेश आता है बच्चों से, वो पेश करना है। सवाल नंबर 1 का जीम है, ये गैर दरसी इख्तिबास रहेगा। दर्ज झैल में से किसी 2 इख्तिबासात का अपनी ज़बान में तर्जुमा कीजिए। यानी आप अगर अंग्रेज़ी से देंगे पर्चा तो अंग्रेज़ी में आपको तर्जुमा करना होगा, और अगर अंग्रेज़ी या उर्दू में रहेंगे तो उर्दू में तर्जुमा करना रहेगा। 3 इख्तिबासात दिए गए हैं और आपको 2 ही का करना है। इसके लिए 6 नंबर मुख्तस है। इसके जवाबात है, पहला है आंसर सवाल नंबर 1 का अलिफ, उसका पहला है एम अल मदीना, बी अवाइल, सी तबीब और डी अल-ऊला। इसके अलावा जोड़ियाँ लगाने का जो जवाब था रुफ़ैदा मुमरज़त आतुफ़ता विसादत रुफ़ैदा फ़ी हल मुश्किलातिल मुताल्लिक़तिल बिल अमराज़, सी वल्दुहा सऊदुन अस्लमी, डी कांत तक़ामु ख़ैमतुर रफ़ीदतुल इलाज फ़िल ग़ज़वात। तीसरे का जवाब है, यहाँ पर तरतीब लगाई गई है ए और बी की। उसके बाद चौथी जो सरगर्मी है वो ख़ुद से हल करने की सरगर्मी है, पर्सनल रिस्पांस का जवाब रहता है। सवाल नंबर 1 बे का है। अब यहाँ पर ये खाका मुकम्मल किया गया है। कान रजुल वल्द युहिब्बुल अब्दुल हुब्बन कसीरा वो युकरतुल अम्रुल करहन शदीदा। दूसरी सरगर्मी है, उसके जवाबात दिए जा रहे हैं, जुमले मुकम्मल किए जा रहे हैं। तीसरी सरगर्मी में तलबा से तवक्को की जाती है कि वो सरगर्मी को ख़ुद हल करे। सवाल नंबर 1 का जीम है, तलबा से तवक्को की जाती है कि वो सरगर्मी को भी ख़ुद ही हल करे। सवाल नंबर 2 का अलिफ है, क़िस्मुल नज़्म यानी नज़्म दिया गया है। दर्ज झैल अशार पढ़िए और सरगर्मी मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर कुल 7 अशार की जोड़ियाँ दी गई है और आपको उसे मुकम्मल करना है सरगर्मियों को। पहला है दर्ज झैल अशार मुकम्मल कीजिए, यानी एक शेर दिया गया है उसके सामने का शेर लिखना है। दूसरा है शेर में आए हुए मुनासिब लफ्ज़ की मदद से खाली जगह पुर कीजिए। यानी कौन सा शेर है उसे पढ़ना है और उसके जवाबात लिखना है। तीसरा है अल्लाह ताला की नेमतों के बारे में अपनी ज़बान में लिखिए। यानी यहाँ पर इसके लिए 4 नंबर मुख्तस है, बहुत ही आसान है।
سوال نمبر 2 کا بے ہے اخر الابیات التالیت الاکمل الاعمال الابیات، درج ذیل اشعار پڑھیے اور سرگرمیاں مکمل کیجیے۔ یہاں پر پھر سے دوسری نظم دی گئی ہے اور اشعار کو پڑھ کر آپ کو سرگرمیاں مکمل کرنا ہے۔ پہلی سرگرمی ہے مندرجہ ذیل میں سے کوئی 3 اشعار کا ترجمہ اپنی زبان میں کیجیے، یعنی جو اشعار دیے گئے اس میں سے کسی بھی 3 اشعار کا ترجمہ کرنا ہے۔ دوسرا ہے درج ذیل شعر پر حرکات لگائیے۔ حرکات لگانا ہے یعنی اگر فرض کیجیے کہ آپ کو وہاں پر دیا گیا ہے، سائن دیے گئے ہیں زیر زبر پیش وغیرہ، تو آپ کو لگانا ہے۔ اس کے جواب آتا ہے نظم کے دوسرے کا الف کا حصہ ہے۔ پہلے کا جواب ہے لک الحمد حمدا نستعلیذ بہ الذکر وانک کنت لا احصی ثناء اللہ شکرا۔ بی کا ہے لک الحمد حمدا طیبا یملا السماء واختارها الارض والبر وبحر۔ دوسرے کا جواب ہے لک الحمد حمدا سر مدیم مبارکہ۔ بی کا جواب ہے لک الحمد فی الاولی لک الحمد فی الاخری۔ دوسرا ہے دوسرے کے پہلا ہے لک الحمد حمدا سرا مدین مبارکہ۔ بی ہے لک الحمد فی الاولی لک الحمد فی الاخری۔ سی ہے لک الحمد موصوفا بغیر نہایتا۔ ڈی ہے لطائف ما اہل الذین وما اخری۔ تیسرے کے جواب خود سے لکھنا ہے، اس کی توقع کی جاتی ہے کہ آپ سرگرمی خود حل کریں۔ سوال نمبر 2 کا بے ہے پہلے کا جواب ہے محمد ذکر روح لی انفسنا محمد شکر فرض علی امم۔ قسم القواعد کے جوابات ہے یعنی سوال نمبر 3 کا الف ہے مندرجہ ذیل اسما پر صحیح حرف جار منتخب کر کے مرکب بنائیے۔ حروف جار اور اسما۔ بے ہے مندرجہ ذیل مرکبات پہچانیے۔ اس کے بعد جیم ہے مندرجہ ذیل الفاظ کے مرکبات بنائیے۔ دال ہے مندرجہ ذیل الفاظ کے ہم معنی الفاظ لکھیے یعنی کہ سینونیمز لکھنا ہے۔ ہے مندرجہ ذیل الفاظ کی ضد لکھیے، اضداد لکھنا ہے، اینٹونیم لکھنا ہے۔ واو ہے مندرجہ ذیل فعل مضارع سے فعل ماضی بنائیے۔ زے ہے مذکر مؤنث پہچانیے۔ ہے مندرجہ ذیل الفاظ کی جمع لکھیے۔ اس کے بعد توئے ہے مرکب مفرد کی تعریف میں مثالوں کے لکھیے۔ قسم القواعد کے جوابات ہے سوال نمبر 3 کا الف ہے بی ایدیکم فی الآفاق من الظن الی الابلی۔ بے کا جواب ہے پہلا ہے مرکب جاری، دوسرا ہے مرکب اشاری، تیسرا ہے مرکب اشاری، چوتھا ہے مرکب توصیفی۔ جیم کا جواب ہے العلم النافع حاذہ النحلۃ نور اللہ۔ دال کا جواب ہے قلب فواد منزل بعید صورت وجہ۔ ہے کا جواب ہے حق باطل مرض صحت فقیر غنی۔ واو کا جواب ہے یحب احب یدول داولا یامر امرا۔ زے کا جواب ہے لفظ مذکر اور معلمہ مؤنث رجال مذکر۔ ہے کا جواب ہے فلاح فلاحون سور سیرین رجل رجال۔ قسم المہارت القلمیہ یعنی یہاں رائٹنگ اسکل لینا ہے۔ درج ذیل میں سے کسی ایک عنوان پر عربی میں کم از کم 10 جملوں پر مشتمل مضمون لکھیے۔ پہلا ہے اللغت العربیہ، دوسرا ہے اسریہ، تیسرا ہے المستشقی۔ سوال نمبر 4 کا بے ہے مندرجہ ذیل جملوں کا عربی میں ترجمہ کیجیے۔ آدمی بازار کی طرف جا رہا ہے، دوسرا استاد کلاس میں موجود ہے، تیسرا امتحان آسان ہے، چوتھا مدرسے کا راستہ ہے، پانچواں لڑکی ہوشیار ہے، چھٹا کالج میں بڑا میدان ہے، ساتواں میرے والد ڈاکٹر ہیں۔ سوال نمبر 4 کا جیم ہے مندرجہ ذیل جملوں کا اپنی زبان میں ترجمہ کیجیے، یعنی جملے دیے گئے ہیں ساتھ اس کا ترجمہ کرنا ہے۔ قسم المہارت القلمیہ اس کا سوال نمبر 4 کے الف کا جواب ہے
پہلا ہے اللغت العربیہ، اس کا مضمون ہے اللغت العربیہ اللغت القرآن الحدیث لذالک ہی اللغت المقدسۃ السہلۃ اہم الکتب القرآن الحدیث الفقہ وغیر ذالک فی اللغت العربیہ وهذه اللغة من اللغات الحامة في الكون كلهم اللغة أهل الجنة فهي لغة خير والسلام وبركة اللغة العربية تعد من أحد اللغات الدولية وعالية يزيد الذوق حصولها في المسلمين وفي غير المسلمين إذا تعلم في المدارس والجامعات إذا وهذه اللغة الباقية بوجد اللغة القرآن آنلاين القرآن المحفوظ لذلك فليتعلم كل مسلم هذه اللغة يجتهد منها۔ سوال نمبر 4 کا بے ہے۔ پہلے کا جواب ہے رجل ذاہب للسوق، دوسرا المعلم الموجود فی الصف، تیسرے کا جواب الامتحان السہل، چوتھے کا جواب ہے ھذا طریق المدرستی، پانچویں کا جواب ہے تلک البنت الزکیہ، چھٹے کا جواب ہے ساحت الکبیر فی الکلیہ، ساتویں کا جواب ہے ابی طیب۔ سوال نمبر 4 کا جیم ہے۔ گاڑی نئی ہے، سیارت جدید، عباس امیر تاجر ہے، عباس تاجر غنی، عربی آسان زبان ہے، عربیت لغت سہل، وہ آدمی اچھا ہے، ذالک الرجل جدہ، یہ دروازہ کھلا ہے، ھذا الباب مفتوح، کتاب بہت مفید ہے، الکتاب مفید جدہ، لڑکا مدرسہ جا رہا ہے، الولد ذاہب الی مدرستی۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا، اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، خدا حافظ۔